ہمارا سفر شروع ہوتا ہے صبح 8 بجے جمعۃ المبارک والے دن. ہمارے ساتھ موجود دور حدیث کے طلبہ کرام جو اس سال فارغ التحصیل ہونے کو جا رہے ہیں. صبح ان کا بخاری شریف کا سبق ہوا کیونکہ اتوار کو ان کی ختم بخاری ہے. اب جامعہ فاروقیہ فیز 2 جانے کی کیا وجہ ہے, کیوں جا رہے ہیں, آپ ہمارے ساتھ ویڈیو پر جڑے رہیں, آپ کو معلوم ہو جائے گا کہ ہم جامعہ فاروقیہ فیز 2 اب ریور روڈ کیوں جا رہے ہیں. جو احباب میرے چینل پر نئے ہیں ان سے گزارش ہے چینل کو سبسکرائب کریں, اگر ویڈیو آپ کو اچھی لگے تو ضرور لائک کمنٹ شیئر کر دیجیے گا اور اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. ویڈیو دیکھتے رہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, ویلکم. امید کرتا ہوں آپ تمام لوگ صاحب آپ خیر آفت کے ساتھ ہوں گے. یقیناً کافی عرصے بعد پر ویڈیو اپلوڈ کر رہا ہوں, وجہ اس کی ایک اور وجہ ہے وہ ان شاء اللہ اگلی ویڈیو میں ہم بتائیں گے. اس وقت ہم جا رہے ہیں جامعہ فاروقیہ فیز 2 کی طرف اور ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہے یہاں پر یہ جو حدیث کی کلاس ہے جو آپ دیکھ سکتے ہیں ان کا جو ہے نا باتیں آپ کو دقت اور خراب ہو گئے. یہ ہمارے ساتھ جو ہے بھائی بیٹھے ہوئے ہیں اور یہ میرے کو باقی سفر ہمارا چل رہا ہے اور یہ کیوں جا رہے ہیں وہ بھی آپ کو آج ہم بتا دیں. یہ دیکھیں پیچھے پیچھے والے بھی پیچھے بھی بیٹھے ہوئے, کوئی اپنے موبائل میں مصروف ہے, کوئی جو ہے نا فون پر بات کر رہا ہے. یہ دیکھیں یہ ابراہیم بھائی ہے بھائی, یہ الطاف بھائی ہے, وہ امیر نصیر اللہ بھائی ہے, امیر صاحب دور حدیث کے ماشاء اللہ, اور یہ ہمارے الطاف نا یاسین بھائی ہے. یاسین بھائی بڑے مصروف ہے آپ. ہاں یہ اعجاز بھائی ہے, یہ قمر علی بھائی ہے, ماشاء اللہ سارے جو ہے نا عالم بن گئے. اتوار کو ان شاء اللہ ان کی دستار بندی ہے سمیت اس کے. الحمدللہ ہم جامعہ فاروقیہ فیز 2 ہب ریور روڈ پہنچ چکے ہیں اور یہ آپ کے سامنے عمارت ہے مدرسہ جامعہ فاروقیہ فیز 2 کا. آپ سوچ رہے ہوں گے کہ یہاں ہم کیوں آئے ہیں. یہاں پر ہمارے شیخ حضرت مولانا زکریہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی تدفین ہے, ان کی قبر پر فتح پانی کرنے کے لیے ہم یہاں جامعہ فاروقیہ فیز 2 آئے ہیں. یہاں پر جامعہ فاروقیہ فیز 2 کا جو اپنا مخصوص قبرستان ہے جس میں شیخ سلیم اللہ خان صاحب رحمۃ اللہ علیہ, ان کے فرزند ڈاکٹر عادل خان شہید رحمۃ اللہ علیہ اور اسی طرح اور دیگر مخصوص قبریں ہیں, ہم آپ کو ابھی دکھاتے ہیں. یہ مسجد بن رہی ہے ماشاء اللہ, بڑی زبردست قسم کی کام جاری ہے ابھی بھی. میں بھی کھیلوں گا, بچے دے کے کھیل رہے. یہ مسجد میں ابھی تک تعمیراتی کام جاری ہے, اس میں بیسمنٹ بھی ہے. یہ محراب ہے وہ بہت بڑی مسجد ہے ماشاء اللہ.
میں ہیں اس وقت یہ دور حدیث کے طلبہ ہیں، میں نے آپ کو پہلے بتایا، میں ان کا تعارف، یہ اعجاز الطاف بھائی ہے، قمر علی بھائی، نصیر اللہ بھائی ہے، اور یہ یاسین بھائی ہے، اس کے پیچھے جو کھڑے ہوئے ہیں ابراہیم بھائی، یہ ابراہیم بھائی، اور یہ شعیب بھائی ہے. یہ آ جائیں میں یہاں پر قبرستان میں جامعہ فاروقیہ فیز ٹو. یہ ہے حضرت حضرت مولانا سلیم اللہ خان صاحب رحمۃ اللہ علیہ، جامعہ فاروقیہ کے جو بانی محترم تھے، ان کی قبر، اور ساتھ میں شیخ العزت مولانا ڈاکٹر عبد الخان صاحب شہید رحمۃ اللہ علیہ، جن کو شاہ فیصل کال نے ڈسکو بکری کے سامنے جو شہید کر دیا گیا تھا، ان کی قبر ہے. والد صاحبزادے ہیں، اور صاحبزادی سلیم اللہ خان صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی، ان کی قبر ہے. اور یہ حضرت مولانا زکریہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ، جو بانی مریم مسجد دورہ جدم جی نگر، ہمارے استاد محترم، ان کی قبر ہے. یہ والی قبر حضرت مولانا عبد الرحمن صاحب رحمۃ اللہ علیہ، جو شارع فیصل قادر مسجد کے پیش امام مدرسہ، ان کی یہ قبر ہے. اور یہاں یہ مزید دیگر قبریں ہیں آپ کے سامنے. بولیں گے